حدیثیں سنائیے. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم انما الاعمال بالنيات. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہتر شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. ان من خیارکم احسنکم اخلاقا. تم میں بہتر شخص وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. لا يرحم الله من لا يرحم الناس. اللہ شخص پر رحم نہیں کرتا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا. المسلم اخو المسلم. مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. اکرم الخبز. روٹی کی عزت کرو. ان ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. جو شخص کسی مسلمان کا عیب چھپائے گا اللہ تبارک و تعالی دنیا اور آخرت میں اس کے عیب پر پردہ ڈالے گا. ليس الخبر كالمعاينه. سنی ہوئی بات دیکھی ہوئی بات کی طرح نہیں ہو سکتی. من صمت نجا. جو چپ رہا اس نے نجات پائی. حسن الظن من حسن العبادتی. اچھا گمان رکھنا بہترین عبادت ہے. الکلمۃ الطیبۃ صدقہ. اچھی بات کرنا صدقہ ہے. السعید من وعد بغیرہ. نیک وقت وہ ہے جو دوسروں سے نصیحت حاصل کرے. من توکل علی اللہ کفاہ. جو اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے اللہ اس کے لئے کافی ہے. من لم يسأل اللہ يغضب علیہ. جو اللہ سے سوال نہیں کرتا تو اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے. التائب من الذنب کم اللہ ذنب لہو. گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے گویا اس نے گناہ ہی نہیں کیا.